सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं महानूर अरशद और मैं हूं अली आरिफ। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना हुए। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास की तारीख फिर आगे कर दी गई। मुश्तरका इजलास अब बुध को होगा। हुकूमती ज़राए के मुताबिक इजलास अब मंगल की बजाय बुध को होगा। इत्तेहादियों के तहफ़्फ़ुज़ात दूर ना हो सके, पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास की तारीख फिर आगे कर दी गई। मुश्तरका इजलास अब बुध को होगा। हुकूमती ज़राए के मुताबिक इजलास अब मंगल की बजाय बुध को होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान के करीबी साथी जुल्फी बुखारी ने कहा है कि इन हाउस तब्दीली की बातें नाकाबिले बर्दाश्त हैं। वो क्या समझते हैं कि इमरान खान जाने पर तैयार हो जाएंगे? उनका कहना था कि क्या वो नया वज़ीर आज़म कबूल करके बैठे तमाशा देखते रहेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान के करीबी साथी जुल्फी बुखारी की जानिब से ये बयान सामने आया है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार सलीम बुखारी साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बुखारी साहब, जुल्फी बुखारी किसको आपको लगता है कि यहाँ पर धमकी दे रहे हैं? इशारा किसकी तरफ लग रहा है? देखिए, गुजारिश है, पहली बात तो ये है कि मुझे यूँ लगता है कि तमाम जो वज़रा हैं, जो स्पोक्स पर्सन है और ख़ास तौर से जो इमरान खान साहब के बहुत करीबी दोस्त हैं, जिनमें जुल्फी बुखारी साहब का भी शुमार है, ये फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। ऐसे गैर जिम्मेदाराना बयानात दे रहे हैं जिसका कोई हिसाब नहीं है। ना उनको जमहूरियत याद है, ना उनको कोई इखलाकियात याद है। आप सुबह से शुरू हो जाएं, जो कुछ हम सुन रहे हैं, गुलाम सरवर खान ने क्या कहा कि नवाज शरीफ आएंगे तो जेल जाएंगे या उनका ताबूत आएगा जैसे उनके बड़ों के आते थे। ये लबो लहजा, ये अल्फाज का चुनाव, ये जहर, ये किसी सियासत की जमहूरियत की निशानी नहीं है। ये बहुत छोटा घटियापन है। उसके बाद आप देख लें, असद उमर साहब जो हैं वो तकरीर करते हुए कहते हैं अगर ये रूस के लोग लेके लॉन्ग मार्च वाले इस्लामाबाद आएंगे तो इनको वो कुट पड़ेगी। ये जबान देखें आप, लहजा देखें आप। और अब ये जुल्फी बुखारी साहब जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है, ये जमहूरी सिस्टम का, पार्लियामेंट्री सिस्टम का हिस्सा है। ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि कोई भी अपोजिशन जो है किसी सिटिंग हुकूमत के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ला सकती है। एक ऐसे प्रोसेस के बारे में उन्होंने जो कुछ कहा है वो नाकाबिले बर्दाश्त है। और मुझे हैरत है कि वो किस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं, क्या इसकी बैकग्राउंड है, क्यों वो इतने फ्रस्ट्रेटेड हैं। ये सारा कुछ जो है, इससे पीटीआई को कोई फायदा होने वाला नहीं है, इनका नुकसान होगा। लोग ये सारा लहजा, ये सारे अल्फाज सुन रहे हैं और यकीनी तौर पे इसके ऊपर पब्लिक रिएक्शन आएगा। आपने देख लिया कि सोशल मीडिया के ऊपर जो सुबह से लहदे हो रही है और इनके खिलाफ जिस किस्म का रद्द-ए-अमल है, इससे इन लोगों को सबक सीखना चाहिए। इन लोगों को इससे सबक सीखना चाहिए। सलीम बुखारी साहब, उन्होंने पहले भी देखा था कि इस तरीके से ही कैंपेन जो है बाकायदा तौर पर चलाई गई पीटीआई की जानिब से, सोशल मीडिया विंग्स की जानिब से, मुख्तलिफ सियासतदानों को लेकर और बीच में कुछ सहाफ़ियों को भी, उनके खिलाफ भी कैंपेन चलाई गई। लोगों को इश्तियाल दिलाया जाता है। मगर आपको क्या लगता है कि अब मामला वैसे ही चलता रहेगा? अब भी अवाम इनके पीछे वैसे ही लगे रहेंगे जिस तरह से पहले इनकी बातों में, इनके दावों में और वादों में आती रही है अवाम? अगर इनको ये यकीन होता कि लोग इनके साथ हैं, लोग इनकी बात को अभी भी इसी तरह से समझते हैं, तो ये कतई तौर पर ये लहजा इख्तियार नहीं करते। इनकी फ्रस्ट्रेशन इसी वजह से है कि अपनी करतूतों की वजह से, कि महंगाई कमर तोड़ है, कोई गवर्नेंस नहीं है, कोई एक ढंग का काम उन्होंने करके नहीं दिया है। इसलिए वो समझते हैं कि लोग अब हमारे साथ खड़े नहीं हैं। यही वजह है कि उनकी तरफ से इस किस्म के बयानात जो हैं, इसका एक सिलसिला शुरू हो गया है। अगर दानिशमंदी का तकाजा ये है कि इमरान खान साहब को चाहिए कि वो फौरन अपने वज़रा को शट अप कॉल दें और उनसे ये तकाजा करें कि वो अपोजिशन लीडर्स के बारे में इस तरह का लबो लहजा इख्तियार न करें, इसकी तवक्को इमरान खान साहब से बहुत कम है। इसलिए कि वो खुद भी माशाल्लाह लबो लहजे के एतबार से और अल्फाज के चुनाव से छोड़ूंगा नहीं, चोर हैं, डाकू हैं, जेलें भर दूंगा, ये सब कुछ एक बात की तरफ इशारा करता है कि इनको ना सियासत आती है, ना जमहूरी वैल्यूज इनके नज़दीक कोई अहमियत रखती है। यकीनन गैर मुनासिब और गैर जमहूरी ज़बान का जो है इस्तेमाल देखने में आया। जैसा आपने कहा कि वज़ीर आज़म साहब खुद भी इस तरीके के जो अल्फाज हैं वो इस्तेमाल कर लेते थे। जुल्फी बुखारी साहब की स्टेटमेंट पर क्योंकि हम बात कर रहे हैं, सना बुचा साहिबा सीनियर तज्ज़ियाकार, सीनियर एंकर पर्सन ने भी हमें ज्वाइन किया है। सना बुचा साहिबा, जुल्फी बुखारी का ये बयान कि इन हाउस तब्दीली की बातें नाकाबिले बर्दाश्त हैं, वो क्या समझते हैं कि इमरान खान जाने पर तैयार हो जाएंगे? वो क्या समझते हैं? किसकी बात आपको लगता है कि यहाँ पर हो रही है? किसको ये धमकियां दी जा रही हैं?
یہ تو زبی بخاری پر بہتر بتا سکتے ہیں کہ وہ کس سے بات کر رہے ہیں، کس سے مخاطب ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ اس میں وہ ڈبیٹ میں تو کافی سارے آ جائیں گے. وہ اپوزیشن کو بھی کہہ اپوزیشن سے بھی مخاطب ہو سکتے ہیں، اگر ہو سکتا ہے کولیشن پارٹنر سے بھی مخاطب ہوں، ہو سکتا ہے ان کے دانے والوں سے بھی مخاطب ہوں. لیکن وہ پوچھنا صرف یہ ہے کہ وہ اگر کرنا ہو وہ کہیں دبئی میں دیں گے، آؤٹ آف کنٹری بیٹھ کے دیں گے، یا واپس آ کے کچھ لڑائی کریں گے. مطلب اگر یہ عمران خان کے لیے انہوں نے اسٹینڈ اپ بھی کرنا ہے تو وہیں سے کریں گے، یا واپس آ کے رنگ روڈ اسٹینڈ وغیرہ کو سب کچھ فیس کریں گے. پوچھنا تو یہ چاہیے ان سے کہ بھائی آپ جس کو بھی کہہ رہے ہیں، جس کو بھی آنکھیں دکھا رہے ہیں، جس کو بھی آپ کہہ رہے ہیں ہم چپ چاپ بیٹھ کے نہیں دیکھیں گے، تو آپ واپس تو آئیے پہلے، پھر دیکھتے ہیں کس سے بات کر رہے ہیں اور صرف فیس ٹو فیس بات کر لیں. اس طرح اسٹیٹمنٹ لانگ ڈسٹینس کیا بھیج دیں. ٹھیک ہے، پہلے واپس آ جائیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کس کے حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں. ثنا بچا صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں، سلیم بخاری صاحب، آپ دونوں نے اپنا تجزیہ دیا، بہت شکریہ آپ کا. ایم کیو ایم سے تعلق رکھنے والے وفاقی وزیر امین الحق نے کہا ہے کہ متحدہ پاکستان مشاورت کے عمل پر یقین رکھتی ہے. عشرت العباد اور فاروق ستار ایم کیو ایم میں آنا چاہیں تو دروازے کھلے ہیں. مزید ان کی جانب سے کیا کہا گیا، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں. پہلا بنیادی شے کہ مشاورت بات چیت، تو یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ یہ موقع جب بھی آئے گا تو ایم کیو ایم پاکستان اپنے کارکنان کے پاس جائے گی، اپنے ووٹر کے پاس جائے گی، جنرل ورکر اجلاس بلائے گی، ان سے بات چیت کرے گی، ان سے مشاورت کرے گی، اور پھر جو ایم کیو ایم کے رابطہ کمیٹی کا فیصلہ ہوگا وہ حتمی ہوگا. دیکھیے 22 اگست 2016 کے بعد ایم کے پاکستان انقلابی وہ فیصلہ کیا تھا کہ عدم تصادم عدم تشدد کی پالیسی پہ کاربن رہ کر پاکستان کے آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے سیاسی جدوجہد کرنا. میں سمجھتا ہوں کہ آج بھی ایم کیو ایم پاکستان اس کا قائم ہے، اور جو لوگ بھی اس آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے پاکستان زندہ باد کر کھڑا ہونا چاہتے ہیں وہ آئیں پارٹی میں رہیں. ڈالر کی اونچی اڑان کے اثرات نے اپنے گھر کا خواب بھی مشکل بنا دیا ہے. 1 ٹن سریا 5,000 روپے اضافے کے بعد 1,95,000 روپے پر پہنچ گیا ہے. تفصیلات کے لیے اشرف خان کی رپورٹ. بڑھتی قدر نے اپنا گھر بنانا مزید مشکل بنا دیا. پیداواری لاگت میں اضافے پر سریے کی قیمت میں پھر اضافہ کر دیا گیا. فی ٹن سریے کی قیمت 5,000 روپے کے نمایاں اضافے سے 1,95,000 روپے کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی. ایف پی سی سی آئی کے نائب صدر عارف جیوا کا کہنا ہے کہ ایک سال میں 1 ٹن سریے کی قیمت میں 70,000 روپے کا اضافہ کر دیا گیا ہے. کیونکہ صرف اور صرف ایک سال کے اندر 550 روپے پر اسکوائر فٹ، صرف 550 روپے پر اسکوائر فٹ اسٹیل کے اوپر اضافہ ہوا ہے. سیمنٹ اور باقی تمام چیزیں الگ ہیں. ہم جب کیلکولیٹ کر رہے ہیں آج بیٹھ کے تو 70 to 75% کا پرائم منسٹر صاحب ڈیفرنس آیا ہے. عارف جیوا نے کہا کہ ایک سال میں تعمیراتی لاگت میں 70% اضافہ ہو چکا ہے. مسلسل لاگت بڑھنے پر کراچی، حیدرآباد، لاہور اور اسلام آباد میں پروجیکٹس کا کام بند ہونا شروع ہو گیا ہے. یہ کہ کراچی، حیدرآباد، لاہور، اسلام آباد میں پروجیکٹس بند ہونا شروع ہو گئے ہیں. اینڈ یوزر اور بلڈر کی جو ہے وہ اختلافات شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ بلڈر تو اب جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کر سکتا اس پرائس کے اندر. عارف جیوا نے مزید کہا کہ وزیر اعظم کے سستے گھروں کی اسکیم بھی بنانا ناممکن ہو چکا ہے. حکومت قیمتوں میں من مانے اضافے پر فوری ایکشن لے. کے الیکٹرک نے روشنی باجی پروگرام کے دوسرے ایڈیشن کا آغاز کر دیا. 60 خواتین کو کمیونٹیز تک ان کے تحفظ کا پیغام پہنچانے کے لیے منتخب کیا گیا ہے. کراچی سے دیکھیے دانیال سید کی رپورٹ. روشنی باجی کے پہلے وومن ایمبیسیڈر پروگرام کی شاندار کامیابی کے بعد کے الیکٹرک نے دوسرے ایڈیشن کا آغاز کر دیا. 60 خواتین کو منتخب کرتے ہوئے دوسرے گروپ کی تربیت بھی شروع کر دی گئی. کے الیکٹرک نے پروگرام میں مختلف طبقوں اور تعلیمی قابلیت رکھنے والی خواتین کو شامل کیا ہے. گورنر سندھ عمران اسماعیل کی اہلیہ ریوا عمران نے تقریب میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت کی. تقریب سے خطاب میں ان کا کہنا تھا کہ یہ خواتین ان شعبوں میں اپنا نام بنا رہی ہیں جن پر کئی دہائیوں تک مردوں کی اجارہ قائم رہی. یہ بات قابل ستائش ہے کہ 40 خواتین نے محدود وقت میں نیبرہڈ پروگرام کے تحت 1 لاکھ سے زائد گھروں تک رسائی حاصل کر کے صارفین کو توانائی سے متعلق قیمتی معلومات سے نہ صرف شعور پیدا کیا بلکہ انہیں حفاظتی تدابیر بھی فراہم ہوگی. ان باہمت خواتین نے دیگر خواتین کے لیے بھی روزگار کے نئے مواقع کی راہ ہموار کر دی ہے. چیف ڈسٹریبیوشن آفیسر کے الیکٹرک عامر ضیاء اور چیف مارکیٹنگ اینڈ کمیونیکیشن آفیسر سعدیہ ڈاڈا نے روشنی باجی پروگرام پر روشنی ڈالی. 40 خواتین نے تقریباً کوئی 1 لاکھ سے زیادہ گھروں کو ٹچ بیس کیا. فائدہ اس کا کیا ہوا کہ وہ سارے ایریاز جہاں پہ ہم اپنی سروسز کو ایکسٹینڈ کرنا چاہتے تھے So they became our ambassadors for that area. کام کرتی ہیں، گھر گھر جاتی ہیں، اس طبقے کو
جس کے پاس آج تک رسائی نہیں تھی، ایکسیس نہیں تھا. ہمارے معاشرے میں ایک کلچرل حصہ ہے کہ خواتین زیادہ تر گھر پر ہوتی ہیں، موبلٹی کی ایکسیس نہیں ہوتی، ٹرانسپورٹ کی نہیں. تو یہ روشنی باجی جو ہے یہ ہمارا وسیلہ ہے. پروگرام کی مدد سے ٹرانسمیشن کے مشکل کام سر انجام دینے کے لیے کے ای میں 5 خواتین گریڈ آپریٹنگ آفیسرز موجود ہیں، جبکہ متعدد خواتین میٹر ریڈنگ آفیسرز بھی فیلڈ میں اپنے مردوں ساتھیوں کے ساتھ فرائض انجام دے رہی ہیں. اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت